بسم اللہ الرحمن الرحیم امتحان پاس کرنے کا وظیفہ آج میں ان لوگوں کے لیے خاص وظیفہ لے کر آیا ہوں جو امتحان میں پاس ہونا چاہتے ہیں ٹیسٹ کسی بھی قسم کا ہو ڈرائیونگ ٹیسٹ ہو خاص داخلہ ٹیسٹ ہو انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کر کے جائیں آپ ضرور کامیاب ہوں گے انشاءاللہ بزرگوں کا بتایا ہوا عمل ہے بہت مجرب عمل ہے جاب کے لیے بھی بہت مجرب ہے عمل اور وظیفہ اللہ کے دو نام یا حفیظو یا ناصرو یا حفیظو یا ناصرو ہر نماز کے بعد 101 دفعہ پڑھ کر دم کرنا ہے اور سورہ القریش 7 مرتبہ فجر یا مغرب کے بعد پڑھ کر دم کرنا ہے اس سے آپ کا دل بھی مضبوط ہوگا اور کوئی بھی ٹیسٹ یا امتحان دیتے وقت آپ کو کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی جس دن آپ ٹیسٹ یا امتحان کے لیے گھر سے روانہ ہوں راستے میں اور اٹھتے بیٹھتے ٹیسٹ ختم ہونے تک اللہ کے ان دو ناموں یا حفیظو یا ناصرو یا حفیظو یا ناصرو کا ورد کرتے رہیں اپنے دل میں آہستہ آہستہ پڑھتے رہیں انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے بہت ہی مجرب عمل ہے یہ ورد کرنے سے آپ کا دل بھی بہت مضبوط ہوگا اسے صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اپنے دوستوں اور عزیزوں کو بھی شیئر کریں دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ